मुफ्त सोलर हासिल करने वालों के लिए अच्छी खबर। मुफ्त सोलर स्कीम और ज़राई ट्यूबवेल की सोलराइजेशन स्कीम में कौन कौन अप्लाई करने का अहल है। मुफ्त सोलर स्कीम से फायदा उठाने के लिए रजिस्ट्रेशन किस तरह की जा सकती है, हम आपको इस वीडियो में बताते हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब उस्मा बुखारी ने मुफ्त सोलर स्कीमों में रजिस्टर्ड होने का तरीक़ाकार बता दिया। उस्मा बुखारी के मुताबिक वज़ीर आला मरियम नवाज मफाद आमा के मंसूबों की तकमील के लिए कोशा हैं। हमने महंगाई का राग अलापने के बजाय इसे कम करके दिखाया। बिजली के बढ़ते हुए नर्ख की वजह से लोगों को मुश्किलात का सामना था, जिसके बायस वज़ीर आला ने अवाम के लिए मुफ्त सोलर स्कीम का आगाज किया। उन्होंने खुशखबरी सुनाते हुए कहा कि स्कीम के तहत रवा साल 1 लाख सोलर पैनल्स तकसीम किए जाएंगे। 1 लाख सोलर पैनल्स के इजरा पर 10 अरब रुपए लागत आएगी। 200 यूनिट्स तक बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन मुफ्त सोलर पैनल स्कीम से मुस्तफिद हो सकेंगे। 100 यूनिट्स तक बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन को 500 वाट का सोलर पैनल फराहम किया जाएगा, जबकि 101 से 200 यूनिट्स तक बिजली इस्तेमाल करने वालों को 1100 वाट के सोलर पैनल्स मिलेंगे। उस्मा बुखारी ने सोलर पैनल स्कीम में अप्लाई करने का आसान तरीक़ाकार भी बता दिया। वज़ीर इत्तलात पंजाब के मुताबिक लोग अपना शनाख्ती कार्ड नंबर 8800 पर भेजकर खुद को रजिस्टर्ड करवा सकते हैं। दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत पर ज़राई ट्यूबवेल की सोलराइजेशन के लिए दरखास्त जमा कराने की तारीख में तोसी कर दी गई है। पंजाब में 8000 ज़राई ट्यूबवेल्स शमसी तवानाई पर मुंतकिल किए जाएंगे। पंजाब हुकूमत ज़राई ट्यूबवेल की सोलराइजेशन के लिए 9 अरब रुपए की सब्सिडी देगी। 10 किलो वाट तक 5 लाख, 15 किलो वाट तक 7.5 लाख और 20 किलो वाट तक ज़राई ट्यूबवेल की सोलराइजेशन के लिए 10 लाख रुपए सब्सिडी दी जाएगी। कम अज कम 1 एकड़ ज़राई अराजी के मालकान ट्यूबवेल सोलराइजेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। काश्तकार घर बैठे cmstp.punjab.gov.pk पर ऑनलाइन ट्यूबवेल सोलराइजेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सोलराइजेशन के फॉर्म www.agripunjab.government.pk से डाउनलोड कर सकते हैं। बीमारियों के अगेंस्ट वैक्सीनेशन है, वैक्सीन्स हैं, वो आपको यहाँ पर अवेलेबल हो। इसके साथ साथ हम जो मैंने अभी इनको 3500 मोटर बाइक्स लेके दिए वेटनरी असिस्टेंट्स के लिए, जो मोटर बाइक पे बैठ के जगह जगह उन हजरात के पास जिनके छोटे फार्म्स हैं उनके पास जाएंगे, किसानों के पास जाएंगे, उनके मुश्किलात का हल उनको बताएंगे, उनको गाइड करेंगे, और अगर खुदा न खास्ता कोई बीमारी का अंदेशा है, कोई नुकसान का अंदेशा है, तो वहीं पर उसको जो है उसकी भी रोकथाम हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा पाकिस्तान में पहली दफ़ा हमने एनिमल टैगिंग का भी सिलसिला एक शुरू किया है। हर एनिमल को हम एक QR कोड दे रहे हैं और QR कोडेड होगा सारा, ताकि एक तो आपको ये पता हो कि आपकी जो डिमांड है मार्केट की लोकल वो कितनी है, उसके बाद आपके पास कितना जानवर बचता है जिसको हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं। और वो एक एक्सपोर्ट की स्ट्रीम हम अलहदा से डेवलप कर रहे हैं, क्योंकि दुनिया में बहुत फ़र्क तरह की डिमांड्स हैं। तो हम जो एनिमल की ट्रेसेबिलिटी है उसके लिए हम एनिमल्स को टैग भी कर रहे हैं, ताकि पूरे का पूरा डेटा हमारे पास हो। और अभी माशाल्लाह इस कार्ड को यूज़ करते हुए किसानों ने कई अरब की, करोड़ों की जो है वो कर ली है ख़रीदारी। मैं खुद, मेरा ऑफिस जो है किसानों को तकरीबन 1000 कॉल्स मेरे कहने पे रोज़ करता है, और उस कॉल्स का जो डेटा है वो मेरे पास आता है। और रिकॉर्डेड कॉल्स भी मेरे, सब तो मैं नहीं सुन सकती, 1000 कॉल्स मैं नहीं सुन सकती, लेकिन मैंने एक कॉल सेंटर बनाया हुआ है और स्पेशली किसानों के लिए, कि मुझे पूरा उनकी जो इन्फॉर्मेशन है कि कौन सी स्कीम जो है उसमें अगर कोई मसाइल आ रहे हैं लोगों को, वो मुझे पता हो, और अगर कोई उसमें बेहतरी लानी है वो मुझे पता हो। हर रोज़ रात को सोने से पहले वो डेटा मैं देख के सोती हूँ, और कुछ रिकॉर्डेड कॉल्स मेरे पास आती हैं। और यकीन माने, जब आपकी ज़िंदगियों में, जब किसान भाइयों की ज़िंदगी में बेहतरी आती है तो मुझे बहुत सुकून और ख़ुशी से मुझे नींद आती है रात को। और बहुत सारे किसान ऐसे हैं, थैंक यू, और बहुत सारे किसान ऐसे हैं, मेहरबानी। और बहुत दफ़ा ये बात कही जाती है कि किसान खुश नहीं है, किसान नाराज़ है, और जी
مہربانی، بہت مہربانی. نواز شریف صاحب ہی مجھے روز جب میں گھر جاتی ہوں کام سے تو جب ان کو سلام کرنے جاتی ہوں تو وہ مجھے یہ کہتے ہیں کہ پنجاب کے عوام جو ہے وہ تمہاری ذمہ داری ہے، ان کی تکالیف کو دور کرنا تمہاری ذمہ داری ہے، ان کی زندگیوں میں بہتری لے کے آنا تمہاری ذمہ داری ہے، ان کو روزگار کے مواقع دینا تمہاری ذمہ داری ہے. اور میں ان کا اللہ تعالیٰ کا سب سے پہلے شکر ادا کرتی ہوں کہ مجھے ایسا لیڈر، ایسا گائیڈ، ایسا والد اللہ تعالیٰ نے دیا. اور پھر نواز شریف صاحب کا شکر ادا کرتی ہوں کہ وہ میرے ساتھ کھڑے ہیں، میرے پیچھے کھڑے ہیں، پنجاب کے، پاکستان کے عوام کے ساتھ کھڑے ہیں اور ان کی زندگیوں میں بہتری لانے کے لیے انتہائی بے چین ہیں. انشاءاللہ ادھر ہی ہیں، وہ ادھر ہی ہیں. اور پوری طرح سے ہمیں ان کی سرپرستی بھی حاصل ہے، ان کی جو گائیڈنس ہے وہ بھی حاصل ہے. پہلی بار پنجاب کے کسان کو کسان کارڈ ملا ہے، 400 ارب کا ہم نے کسان پیکج دیا ہے، جس میں جو کسان کارڈ کسانوں کو ملا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ مجھے لاکھوں اپلیکیشنز آئی ہیں کسان کارڈ کے لیے، لاکھوں اپلیکیشنز آئی ہیں ٹریکٹر اسکیم کے لیے، لاکھوں اپلیکیشنز آئی ہیں سولرائزیشن کے لیے، اور اسی طرح یہ جو اینیمل فیٹنگ کا پروگرام ہے، لائف سٹاک کارڈ، اس کے لیے بھی مجھے تقریباً 1.25 لاکھ اپلیکیشنز آئی ہیں. تو یہ لوگوں کا نواز شریف کے اوپر اعتماد نہیں ہے تو اور کیا ہے ماشاءاللہ. اور لوگ جانتے ہیں کہ نواز شریف جو وعدہ کرتا ہے پورا کرتا ہے، لوگ جانتے ہیں کہ اس کی بیٹی جو وعدہ کرے گی پورا کرے گی انشاءاللہ تعالی. مہربانی، بہت مہربانی. مہربانی، شکریہ، بہت مہربانی. اور جو کسان کارڈ ہم نے کسانوں کو دیا، بہت لوگوں نے شروع میں کوشش کی کہ وہ کسانوں کو مجھ سے لڑا دیں، حکومت سے لڑا دیں اور کہیں کہ جی کسان بہت ناراض ہے. آپ یقین کریں جو 1000 کالز ہم کسانوں کو روز کرتے ہیں، اتنا زبردست فیڈ بیک مجھے کسانوں کی طرف سے آتا ہے کہ میں بہت خوش ہوتی ہوں. وہ ایک بندہ مجھے یہ کالز میں کہتا ہے کہ اگر سی ایم صاحبہ یہ کال سن رہی ہیں تو ان کو بتا دینا کہ انہوں نے آڑتی سے، مڈل مین سے ہماری جان چھڑوائی ہے اور ہمیں سود فری جو ہے وہ انٹرسٹ فری قرضہ دیا ہے، جس کی وجہ سے ہم نے بیج بھی آرام سے خریدا ہے، کھاد بھی آرام سے خریدی ہے، اور جو کیڑے مار ادویات ہیں وہ بھی ہم نے آرام سے خریدی ہے. اور میرے بھائیوں، میں پنجاب کے عوام کو اور آپ کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ پتہ نہیں کتنی دہائیوں کے بعد یہ پہلا سال ہے کہ جو کھاد ہے نہ وہ بلیک میں فروخت ہوئی، نہ اس کی شارٹیج ہوئی، اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے نہ اس کو منہ مانگی قیمتوں پہ بیچا گیا. ہم نے کھاد کی ایک قیمت مقرر کی اور کوشش کی کہ تمام کسانوں کو اسی قیمت پر جو ہے وہ کھاد ملے. سستے داموں ان کو کھاد ملی، سستے داموں ان کو بیج ملا، اچھی قیمت پر ان کو پیسٹیسائیڈ ملی. اور آج اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہم نے 16.5 ملین ایکڑ پہ جو ہم نے گندم لگانی تھی، ہم اللہ کے فضل سے وہ اپنے ٹارگٹ کو میٹ کر چکے ہیں. اور اسی طرح میری پوری کوشش ہے کہ جو کسان اپنے ہاتھ سے، جو ان کی آج بھی مشینری کی کمی ہے، تو ہم بہت جلدی انشاءاللہ تعالی ہم ایک پروگرام لے کے آ رہے ہیں جہاں پر کسانوں کو ہر تحصیل میں مشینری اویلیبل ہوگی، جس کو وہ کاسٹ بیسس کے اوپر وہ ہم سے لیں گے، اپنی استعمال کریں گے اور اس کے بعد وہ واپس کر دیں گے، تاکہ ان کو جو منہ مانگی قیمت جو چارج کی جاتی تھی ان کی مجبوری کو دیکھتے ہوئے وہ ان کو نہ دینی پڑے اور ان کے پروفٹ میں اضافہ ہو. اسی طرح 1000 لوگوں کو میں نے جو ایگریکلچرل انٹرنز ہیں ان کو ہم نے نوکری دی ہے. ان کی ذمہ داری ہی یہ لگائی ہے، ان کو سواری بھی دی ہے، ان کو ٹیبلٹس بھی دیے ہیں. ان کی ذمہ داری یہ لگائی ہے کہ آپ نے کسان سے جا کے بات کرنی ہے، ان کی جو مشکلات ہیں اس کا حل ڈھونڈنا ہے، اور اس کے بعد جو بھی ان کو مدد کی ضرورت ہے، گائیڈنس کی ضرورت ہے، وہ آپ نے پرووائڈ کرنی ہے. اور
اسی طرح اب ہم ساؤتھ پنجاب کی خواتین کو جو ان کو مال اور مویشی ہم دینے جا رہے ہیں، یہ بھی بہت بڑا ہمارا منصوبہ ہے، جس کے اندر جو بیوہ خواتین ہیں، نادار خواتین ہیں، ان کے لیے ڈیرہ غازی خان، مظفر گڑھ، راجن پور، لیا، کوٹ ادو، ملتان، خانیوال، لودھرا، وہاڑی، بہاول پور، بہاول نگر، ان سب جگہوں پر ہم یہ ایسٹس دینے جا رہے ہیں خواتین کو، تاکہ ایک تو افزائش جو ہے وہ بڑھے، دوسرا ایک باعزت ان کے پاس روزگار ہو، ایک ایڈیشنل ان کو انکم آئے تاکہ وہ اپنے خرچے جو ہیں وہ پورے کر سکیں۔ اور ابھی میں انشاءاللہ یہاں سے میں جا رہی ہوں، آج 4 سڑکوں کا افتتاح ہے، 3 کا افتتاح میں خود کروں گی جو ابھی ہم نے بنائی ہے ماشاءاللہ۔ سائی وال سے پاک پتن 27 کلومیٹر، پاک پتن کمیر روڈ 36 کلومیٹرز،